अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, लास्ट वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया कि फ्रीलांसिंग क्या होती है और उस फ्रीलांसिंग को हमने एक ऑनलाइन स्टोर, ऑनलाइन शॉप के साथ रिलेट कर उसको समझने की कोशिश की। फर्दर मोर हमने उसमें डिस्कस किया कि फ्रीलांसिंग में हम अपने स्किल्स को सेल करके अपना रेवेन्यू जनरेट करते हैं। तो इसी चीज़ को आगे मज़ीद जानते हैं कि इसमें कौन सा स्किल किस जॉब के लिए सूटेबल होता है और किस जॉब के लिए कौन सा स्किल रिक्वायर होता है। तो इसी सिलसिले में मैंने कुछ जॉब्स नॉमिनेट करके, कैटेगराइज करके उनको एक जगह इकट्ठा किया है और उसके साथ उसकी जॉब डिस्क्रिप्शन और उसके साथ साथ उसके स्किल जो उसमें रिक्वायर होते हैं, यानी कि वो स्किल जो आपके पास हैं, आपको जिनका इल्म है, जिन पे आप काम कर रहे हैं, उसको सेल करके उसको उन सर्विसेज को देकर वो कौन सी जॉब्स हैं जो हम फ्रीलांसिंग में कर सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, लेते हैं एक छोटा सा ओवरव्यू इन जॉब्स के बारे में। अच्छा जी, तो शुरू करते हैं। वो कौन सी जो है फ्रीलांसिंग जॉब्स हैं, कौन सी प्रोडक्ट्स हैं, कौन सी सर्विसेज हैं, कौन से स्किल्स हैं जो आप फ्रीलांसिंग में सेल करते हैं, या आप कह लें कि वो प्रोवाइड करते हैं सर्विसेज। तो उसके अगेंस्ट आप उनसे चार्ज करते हैं, जिसे हम आपकी अर्निंग कहते हैं। यानी कि वो कौन सी फ्रीलांसिंग जॉब्स हैं, कौन सी स्किल्स जो आपने सेल करनी है, उनके बारे में अब देखते हैं वन बाय वन। अच्छा जी, पहले नंबर पे वेब डेवलपमेंट एंड डिजाइनिंग। वेब डेवलपमेंट कहते हैं वेबसाइट को बिल्ड करना, उसको मेंटेन करना, उसके जो कंटेंट है उसको मेंटेन करना और उसको अपडेट करना, डेवलप करना, ये कहते हैं जी वेब डेवलपमेंट। अच्छा, ये तो बस मैंने आपको एक बिल्कुल शॉर्ट सी इसकी ओवरव्यू दे रहा हूँ। तो आपने ये नहीं समझना कि बस यही कुछ है, इसमें बहुत सी चीज़ें हो जाती हैं। फिर अगर हम इसको थोड़ा सा इसको हम डीपली देखें इधर ही, कि मसलन इसके टूल कौन से हैं, इसकी बेसिक्स क्या है, इसके कोर्सेज में क्या क्या आता है, मतलब बहुत सी चीज़ें इसमें इंक्लूड होती हैं। ये इतनी आसान चीज़ नहीं है वेब डेवलपमेंट। इसके लिए बाकायदा आपको 2 से 3 माह का मस्ट शॉर्ट कोर्स करना चाहिए, ताकि आपको इसका अच्छी तरह जो है इसकी मालूमात हो और इस पे कमांड आपकी बाय द टाइम जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे तो होती जाएगी। अच्छा, वेब डेवलपमेंट के साथ आ जाती है जी वेब डिज़ाइनिंग। वेब डेवलपमेंट वेबसाइट को बिल्ड करना, और डिज़ाइनिंग उसका जो लेआउट है, उसका जो व्यू है, उसको मेंटेन करना, उसको डेवलप करना, उसे कहते हैं जी वेब डिज़ाइनिंग। उसको डिज़ाइन करना, हमने बना तो ली, लेकिन उसको डिज़ाइन कैसे करना है वो आ जाती है वेब डिज़ाइनिंग के अंदर। तो ये था जी छोटा सा ओवरव्यू वेब डेवलपमेंट एंड डिज़ाइनिंग का। और इसका अगर हम स्किल के बारे में देखें कि हमें स्किल इसके लिए क्या चाहिए, तो स्किल हमारे पास जो इसके लिए चाहिए वो हमें बेसिक इसका नॉलेज होना चाहिए। हम इसके नॉलेज के बाद हम .NET, जावा, ड्रीम वेवर, वर्ड प्रेस, इस तरह की के जो इसके एलिमेंट हैं उनके ऊपर हमारी कमांड होनी चाहिए, तब हम इसको जो है एक अच्छे प्रोफेशनल फ्रीलांसर के तौर पर लेके चल सकते हैं। अच्छा, आगे चलते हैं जी। दूसरे नंबर पे बिल्कुल सिंपल, टीचिंग एंड ट्यूटर। आपको समझ आ ही गई होगी, टीचिंग पढ़ाना, ट्यूटर भी आपको पता ही है कि पढ़ाने में ही आती है। अच्छा, इसकी हम तो अगर थोड़ी सी शॉर्ट डिस्क्रिप्शन पढ़ें तो इसमें यू हैव टू टीच एंड ट्यूटर ऑनलाइन ओवर स्काइप और गूगल हैंग आउट। सिंपल, आपने स्काइप पे ऑनलाइन टीच करना है, पढ़ाना है, ट्यूशन देनी है, बस सिंपल सी चीज़ है। इससे आपको इतना ज़्यादा जो है घबराने की और परेशान होने की ज़रूरत है। आपने रूटीन में आपने देखा भी होगा, बहुत से इस चीज़ से वाकिफ़ भी होंगे और ये कर भी रहे होंगे। लेकिन क्या है कि हम जो ट्यूशन और टीचिंग करते हैं हम फिज़िकली जाके करते हैं, लेकिन हम फ्रीलांसिंग में जो टीचिंग और ट्यूटरिंग करते हैं वो
آن لائن کرتے ہیں. آن لائن ہمارے پاس جو ٹول ہے وہ اسکائپ ہے, اس کے بعد گوگل ہینگ آؤٹ ہے, اگر اس کے بعد ہم بات کریں تو لیٹسٹ جو ہے وہ زوم, وہاں پہ بھی ہم کر سکتے ہیں. تو اسکل اس میں ہمیں یہی چاہیے کہ ہمارے پاس نالج ہونا چاہیے. اب یو مسٹ نو about your subject or area of expertise, whether it is high school math or teaching a programming language like C++. مطلب بات کرنے کا یہ کہ آپ جو بھی سبجیکٹ پڑھانے جا رہے ہیں, آپ کو اس کی بیسک سے لے کے ایڈوانس تک مکمل کمانڈ ہونی چاہیے, تاکہ آپ اس کے ایک بالکل پروفیشنل وے میں ٹیچ کر سکیں, پڑھا سکیں, اور اس کے اگینسٹ اپنی ارننگ ریسیو کر سکیں. اچھا, یہ تو بالکل, اب پہلے والے کی بات ہم کریں تو وہ ایک پروفیشنل چیز تھی, تھوڑی سی ایڈوانس چیز تھی, تھوڑی سی کیا ٹیکنیکل چیز تھی. لیکن دوسری ہم بات کریں ٹیچنگ اینڈ ٹیوٹورنگ, تو اس میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کوئی ایسی ڈیفیکلٹ چیز نہیں ہے جس کو آپ فری لانسنگ میں نہیں کر سکتے. بہت سمپل چیز ہے جی. اچھا, اس کے بعد فری لانس رائٹنگ اینڈ کاپی رائٹنگ. فری لانس رائٹنگ سے آپ کو اس کا آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ لکھنا, کاپی رائٹنگ بھی لکھنے کو ہی بولتے ہیں. اچھا, جاب ڈسکرپشن ہم اگر اس کی دیکھیں تو ہے کہ یو ہیو ٹو رائٹ فار ویریس کلائنٹس. فری لانس رائٹنگ could be anything from ghost writing to article writing for a blog or website. یعنی کہ آپ نے مختلف کلائنٹس کے لیے لکھنا ہے, وہی ہم کرتے ہیں فری لانس کے اندر. یعنی کہ ہم اپنے فری لانس میں کلائنٹس کو سروسز دیتے ہیں, اور اس سروسز میں ہم اس کو اس کے اکارڈنگلی جو وہ ڈیمانڈ کرتا ہے ہم اس کو آرٹیکل لکھ کے دیتے ہیں, اس کو جاب ڈسکرپشن لکھ کے دیتے ہیں, اس کو پروڈکٹ ڈسکرپشن لکھ کے دیتے ہیں. یعنی کہ لکھنے لکھانے سے متعلق جو کام ہوگا اسے ہم فری لانس رائٹنگ کرتے ہیں, اور آپ اس لکھنے کے اگینسٹ ارننگ ریسیو کرتے ہیں, جسے ہم فری لانس کی ارننگ کہتے ہیں. اس میں اسکل کیا چاہیے؟ یو نیڈ ٹو ہیو رائٹنگ اسکلز اینڈ مسٹ بی ایبل ٹو فنش آرٹیکلز اور ایسز ان شارٹ پیریڈ آف ٹائم. یعنی کہ آپ نے جو کمٹمنٹ کرنی ہے, جو آپ نے ٹاسک لینا ہے, اس کو آپ کو اچھی طرح آنا چاہیے. یہ نہیں ہو کہ آپ ٹاسک تو لے لیں لیکن آپ کو اس کا انفارمیشن نہ ہو, اس کی معلومات نہ ہو, اور آپ ود ان ٹائم, یعنی کہ جو پیریڈ آپ نے سلیکٹ کیا ہے, آپ نے جو آپ لوگ کا فکس ہوا ہے, اس کے اندر آپ وہ پرووائڈ نہ کر سکیں, اپنے ٹاسک کو ختم نہ کر سکیں, تو یہ ایک بہت زیادہ ڈیمیج ہوگا. اس لیے آپ کو اس کے اوپر مکمل جو ہے عبور ہونا چاہیے. آپ کو جو رائٹنگ سکل آپ کو آنی چاہیے کہ کیسے لکھتے ہیں, کس طرح لکھتے ہیں, اس میں کیا کیا چیزیں انکلوڈ ہوتی ہیں, کون سے ایلیمنٹ دیکھنے ہوتے ہیں, اور ٹائم کا کس طرح مینیج کر کے چلنا ہے. آپ کو ایک اور بات یہاں پہ بتاتا چلوں کہ آپ نے یہ پریشان نہیں ہونا کہ بس یہ 2-2 منٹ کی جو ہے 2 لائنوں کی میں جو ڈسکرپشن دے کے آپ کو کہہ دوں گا کہ آپ فری لانسنگ کریں اس چیز پہ. انشاءاللہ میں آگے جا کے آپ کو جو ٹاپک ابھی جو پروڈکٹ جو اسکل بتا رہا ہوں, جو جاب بتا رہا ہوں, جو کیٹیگری بتا رہا ہوں, اس کے اوپر انشاءاللہ انڈیویجولی ہر ایک کے اوپر کمپلیٹ اور ڈیٹیلڈ ویڈیو بناؤں گا, تاکہ آپ کو اس کی بیسک سے لے کے ایڈوانس تک اور مکمل کمانڈ تک, اور اس کو اس کے پلیٹ فارم پہ کس طرح سیل کرنا ہے وہاں تک انشاءاللہ سارا گائیڈ کروں گا. تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے, بس آپ نے جڑے رہنا ہے اور ہمت نہیں ہارنی, ہمت کرنی ہے, تو انشاءاللہ تعالی آپ ضرور کامیاب ہو جائیں گے. اب آپ نے دیکھا کہ تیسری چیز تھی, اس میں ایک چیز تھی جو ڈیفیکلٹ تھی, وہ تھی فرسٹ ون, کیونکہ وہ ریلیٹڈ تھے کمپیوٹر سے, اور باقی دونوں چیزیں سمپل ہیں, آپ اپنی ڈیلی روٹین میں یہ کام کرتے رہتے ہیں. اچھا, تیسری چیز ہم دیکھتے ہیں کریٹو ڈیزائن. کریٹو ڈیزائن سے آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ یعنی کہ کسی بھی چیز کو ڈیزائن کرنا. جاب ڈسکرپشن اگر ہم پڑھیں تو اس کی یہ ہے, کریٹو ڈیزائن could include a vast area of design related work. For example, take PowerPoint presentation or desktop designing with Adobe Photoshop. یعنی کہ وہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے ایک سمپل پاور پوائنٹ کی پریزنٹیشن ہو یا ڈیسک ٹاپ کی ڈیزائننگ ہو, فوٹو شاپ سے آپ نے کوئی فوٹو اس کا جو ہے
सेलेक्ट करके डिज़ाइन किया है। ये सिंपल सी चीज़ें जो है डिज़ाइनिंग से रिलेटेड, यानी कि आपने अपनी एक्सपर्टीज़ को यूज़ करते हुए कोई एक नई चीज़ डिज़ाइन कर देनी है जो बिल्कुल यूनिक हो। अब इसमें भी कोई इतनी डिफ़िकल्ट और सोचने समझने वाली ऐसी बात नहीं है कि आप ये कहें कि हम ये नहीं कर सकते। सिंपल चीज़ है, अब जैसा आपने अपने दिमाग को यूज़ करना है और एक क्रिएटिव चीज़ यानी कि यूनिक चीज़, यूनिक डिज़ाइन जो है वो प्रेजेंट कर देना है, और उसके अगेंस्ट आपको अर्निंग रिसीव हो जानी है। आपने क्लाइंट को वो सर्विसेज प्रेजेंट कर देनी है, वो दे देनी है, और क्लाइंट ने आपको उसके अगेंस्ट पैसे दे देने हैं। अच्छा जी, आगे चलते हैं। सेल्स एंड मार्केटिंग, इससे भी आप लोग बखूबी वाकिफ होंगे कि सेल्स एंड मार्केटिंग में क्या होता है। सेल्स, हमने सेल्स इंक्रीज करनी होती है, मार्केटिंग में हमने उसकी मार्केट करनी होती है। अब वो कोई भी प्रोडक्ट हो सकता है, लेकिन फ़र्क यहाँ पे ये है कि हमने ये प्रोडक्शन किसी भी चीज़ की है, उस प्रोडक्ट को ऑनलाइन उसकी मार्केट करनी है और लीड उसके लिए जनरेट करना है। यहाँ पे लीड जनरेट आप सोच रहे होंगे कि क्या है, वो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि लीड जनरेशन या लीड्स जनरेट उसे कहते हैं कि आपने पोटेंशियल कस्टमर जो है उस प्रोडक्ट को सेल करने के लिए इंगेज करना है, और इसे ही मार्केटिंग करते हैं। और ये आपने थ्रू ईमेल करना है, सोशल मीडिया, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ट्विटर, व्हाट्सएप, बहुत से प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप ये मार्केटिंग इजीली और आसानी के साथ कर सकते हैं। स्किल you need to have some experience in marketing, mainly applicate marketing, sales and marketing would be done on the internet rather mainstream मीडिया। यानी कि आपको स्किल होना चाहिए कि कैसे आपने अपनी एक्सपर्टीज को यूज़ करते हुए मार्केटिंग करनी है, किस किस प्लेटफॉर्म को किस तरह यूज़ करना है, और उस प्लेटफॉर्म पे जाके आपने प्रोडक्ट को किस तरह एंगेज करवाना है लोगों के साथ, ताकि जो पोटेंशियल कस्टमर उस प्रोडक्ट तक आए और वो बाय करे। इट इज़ नॉट अ डिफ़िकल्ट टास्क, तो आप आसानी से ये भी कर सकते हैं और एक अच्छी खासी इनकम आप अर्न कर सकते हैं। नेक्स्ट वन इज ग्राफिक डिज़ाइनिंग। अच्छा, ग्राफिक डिज़ाइनिंग बिल्कुल सिंपल चीज़ है अगर हम इसको देखें, और इसमें बहुत ज़्यादा वैरायटी है। यानी कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग के अभी तो हम इसको बस शॉर्ट ओवरव्यू लेंगे, लेकिन जब मैं आपको इसकी डिटेल बताऊंगा तो आप हैरान हो जाएंगे कि आप एक डीपी फेसबुक की बनाकर भी अगर आप किसी को दें तो उसके अगेंस्ट भी आप चार्ज कर सकते हैं, और उसके अगेंस्ट भी आपको अर्निंग रिसीव हो जाती है। इट इज़ अ वास्ट वैरायटी एंड वास्ट फील्ड ऑफ फ्रीलांसिंग। अच्छा, job description, graphic designing is altogether a different field. You got to create graphics for printed and electronic media. Electronic media, Facebook, Insta, Twitter, YouTube, उसके अलावा जो मतलब कि आपको इलेक्ट्रिक होगी वो हमारी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, वो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। तो इसको आपने मुख्तलिफ डिज़ाइन के साथ, मुख्तलिफ डायमेंशंस के साथ जो है डिज़ाइन कर देना है, और उसके अगेंस्ट आपने अपनी अर्निंग रिसीव कर लेनी है। और प्रिंटेड में अगर हम बात करें तो प्रिंटेड में आ जाता है आपका न्यूज़पेपर, मैगजीन, एटीसी, इस तरह की जो आइटम्स है वो प्रिंटेड में आ जाता है। और प्रिंटेड में आपने देखा होगा कि तस्वीर बनी होती है किसी की, उसके साथ कुछ लिखा होता है, उसको मतलब कि उसकी डिज़ाइंस और उसकी वो सारा कुछ, ये ग्राफिक डिज़ाइनिंग में जाना है। यानी कि आपने किसी भी चीज़ का जो ग्राफिक है, ग्राफिक लुक है, वो प्रिंटेड है या इलेक्ट्रॉनिक है, उसको डिज़ाइन करके एक अच्छी इनकम अर्न कर सकते हैं। Skills you need is just simple. Graphic designing is not a casual thing. You must have done a professional course with some experience before you start as a freelance graphic designer. आप सबको पता है कि आज का दौर जो है वो एक कंपटीशन का दौर है, और बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो चुका है। तो आपको अपने स्किल के ऊपर फुल एक्सपर्टी जो है आपकी, उसके ऊपर फुल कमांड होनी चाहिए, ताकि आप जो डिज़ाइन अपनी एक्सपर्टी को, अपने स्किल को यूज़ करते हुए बनाएं, वो आपके क्लाइंट को ज़रूर पसंद आए और वो उसे बाय करे।
अच्छा, फर्दर मोर इंशाल्लाह हम इसके ऊपर भी एक डिटेल पूरी वीडियो बनाएंगे और मैं आपको इसकी ग्राफिक डिज़ाइनिंग के अंदर जो वैरायटी है वो सारी बताऊंगा, और उस सारी वैरायटी के अंदर आपको प्लेटफॉर्म भी बताऊंगा कि कहाँ कहाँ आप कैसे कैसे इसको यूज़ कर सकते हैं और कैसे कैसे सेल कर सकते हैं। नेक्स्ट वन, मोबाइल ऐप डेवलपमेंट। अच्छा जी, पहले हमने एक चीज़ पढ़ी वेबसाइट, वेब डेवलपमेंट एंड डिज़ाइनिंग, और अब यहाँ पे आ गई है चीज़ मोबाइल ऐप डेवलपमेंट। यानी कि एक हमने चीज़ पढ़ी वेबसाइट से रिलेटेड, और अब वो वेबसाइट आप हर बंदे के मोबाइल में जो है वो ऐप्स हैं, तो उन्हीं ऐप्स को बिल्ड करना और उसके अंदर जो कंटेंट है उसको मेंटेन करना, इट इज़ कॉल्ड मोबाइल ऐप डेवलपमेंट। इसके अंदर भी मोबाइल डेवलपमेंट के अंदर भी मोबाइल डिज़ाइनिंग आ जाती है। जैसे वेब डिज़ाइनिंग है तो मोबाइल का जो ऐप्स का लेआउट होता है, उसको जो उसकी सामने उसका व्यू होता है उसको डिज़ाइन करना। यानी कि जैसे हमने वेबसाइट के अंदर डेवलपमेंट और डिज़ाइनिंग का ओवरव्यू लिया, सेम चीज़ ये है मोबाइल ऐप में भी। आपने वहाँ पे वेबसाइट को डिज़ाइन करना है, डेवलप करना है, और यहाँ पे आपने ऐप को, मोबाइल ऐप जो होती है उसको डिज़ाइन और डेवलप करना है, और उसके अगेंस्ट आपने अपनी अर्निंग रिसीव कर लेनी है। लेकिन हर चीज़ जो मैंने आपको बताई है इसके लिए आपको मस्ट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, और वो इंफॉर्मेशन ऐसे नहीं आएगी कि मैं आपको 3-3 घंटे की भी वीडियो अपलोड कर दूं तब भी वो मेरे कहने से आपको कमांड नहीं आएगी। बेसिक बिल्कुल पता चलेगा, लेकिन जब तक आप खुद से ट्राई नहीं करेंगे, इसका प्रोफेशनल कोर्स नहीं करेंगे, 2-3 माह इस पर प्रैक्टिस नहीं करेंगे, तो ये चीज़ें जिस कंपटीशन में हम चल रहे हैं एक्सेप्ट नहीं होगी। तो आप, मैं आपको पहले भी वीडियो में कह चुका हूं कि आप इसको सर्च आउट करें, हर चीज़ को, अपने स्किल को पहचानें कि हमारा इंटरेस्ट किस साइड पे है, हम टेक्निकल साइड पे हैं, नॉन टेक्निकल साइड पे हैं, या हमारा क्रिएटिव साइड हमारा दिमाग है, लिखने पे हमारा दिमाग काम करता है। उसको पहचानें और उस पे ऊपर काम करना स्टार्ट करें, ताकि विद इन द टाइम और बाय द टाइम जल्द से जल्द आपकी जो है इसके ऊपर प्रैक्टिस हो और कमांड मजबूत हो। अच्छा जी, अगली चीज, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन और SEM। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन जो है ये भी मार्केटिंग में आ जाती है, लेकिन इसमें मार्केटिंग प्रोडक्ट की नहीं होती। इसके अंदर is also a popular freelancing job that can be done from home. You need to pull a website and rank high on Google. इसमें हमने सिंपल ये करना होता है कि जैसे एक मार्केटिंग हम करते हैं किसी प्रोडक्ट की, एंगेज करते हैं लीड जनरेशन पे, हमारा यहाँ पे जो SEO में प्रोडक्ट होता है वो कोई भी वेबसाइट होती है जो हमने वेबसाइट डेवलपमेंट और डिजाइनिंग में पढ़ी। यानी कि हमने एक वेबसाइट बनाई, डेवलपमेंट में, डिज़ाइनिंग में उसको हमने डिज़ाइन किया, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में हम उसको रैंक करते हैं, उसके अंदर मुख्तलिफ टूल यूज़ करते हैं सो डैट वो गूगल के अंदर रैंक हो के हमारे सामने आए। जब तक हम उसकी प्रॉपर ऑप्टिमाइजेशन नहीं करते वो हमारे तक इतनी आसानी से नहीं पहुंच सकती, क्योंकि लाखों करोड़ों वेबसाइट्स इस वक्त गूगल पे हैं। तो उसको मेन पेज पे, फ्रंट पे, पहले सफ़ों के अंदर लाने के लिए उसकी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन SEO की जाती है। उसके टैग्स वगैरह उसको मुख्तलिफ टूल के साथ, उसके गूगल के साथ, उसका जो गूगल का जो बिहेव है, गूगल किस तरह चीज़ों को जो है फ्रंट आउट करता है, वो सारा कुछ सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में आ जाता है। और ये बहुत ज़्यादा हॉट टॉपिक है फ्रीलांसिंग के अंदर, क्योंकि आपने देखा कि हमने मोबाइल ऐप का पढ़ा, आपने देखा कि हमने वेब डिज़ाइनिंग, वेब डेवलपमेंट का पढ़ा। ये दोनों चीज़ें जब तक गूगल पे आएंगी, जब तक बनेंगी गूगल पे आएंगी, जब तक रैंक नहीं होगी तो किसी काम की नहीं है। उनसे बंदा काम नहीं ले सकता, हमारे तक उनकी एक्सेस नहीं हो सकती। तो उसकी एक्सेस करवाने के लिए सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन SEO को हायर किया जाता है और उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है, उसको प्रोजेक्ट दिए जाते हैं कि इस प्रोजेक्ट को फर्दर जो है गूगल पे रैंक आउट करवाओ। तो ये बहुत ज़्यादा हॉट टॉपिक है, और उसके अलावा इसके अंदर अर्निंग भी बहुत ज़्यादा हाई है।
تو آپ لوگ ضرور ان چیزوں پہ آئیں. میں بار بار کہتا ہوں کہ آپ نے جو ٹائم ویسٹ کرنا ہے اس کے بجائے آپ ان چیزوں پہ آئیں اور ان چیزوں کو سیکھیں. بائی دا ٹائم اگر آپ 1 ماہ 2 ماہ 3 ماہ میں کما نہیں بھی سکتے ہیں تو یہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ کا ایک ایسٹ بن جائے گا جو آپ کو فیوچر میں بہت زیادہ کام آئے گا. اچھا نیکسٹ چلتے ہیں جی، برانڈنگ اینڈ پبلک ریلیشن. اب برانڈنگ سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ کسی بھی چیز کو برانڈ کرنا اینڈ پبلک ریلیشن، لوگوں کے ساتھ ایک اچھا جو ہے ریلیشن کریٹ کرنا. برانڈنگ اینڈ پی آر جابس آر ان ہائی ڈیمانڈ اف یو آر اے فریلانسر. These services can be given working as a freelancer from your home. The campaign that you are going to run will be on internet. یعنی کہ آپ نے اپنے انٹرنیٹ کی مارکیٹنگ کرنی ہے، اس کو برانڈ کو لوگوں تک پہنچانا ہے، لوگوں کو انگیج کرنا ہے، لوگوں کے ساتھ ریلیشن بنانا ہے تاکہ آپ کا جو برانڈ ہے اس کو اور ایک بات اور بھی یہاں کرتا جاؤں کہ لیٹ سپوز کوئی آلریڈی برانڈ جو ہے وہ ورکنگ میں ہے تو آپ اس کو ایز اے ایمبیسڈر کے طور پہ بھی پریزنٹ کر سکتے ہیں اور لوگوں کو اس کا انٹروڈکشن کرواتے ہیں اور اس برانڈ کے ساتھ لوگوں کو انگیج کرواتے ہیں. اس میں اسکل ہمیں کیا چاہیے؟ یو نیڈ ٹو برانڈنگ اینڈ مارکیٹ آ پروڈکٹ. دا پبلک ریلیشنز آر این ایریا ان اٹ سیلف سو یو نیڈ سم ایکسپیرئنس. آپ جو بھی جاب اور جو بھی پروڈکٹ کے بارے میں، جو بھی ہم سروسز کے بارے میں پڑھیں گے تو اس میں اندر مینلی لکھا ہوا ہے، میں بتا رہا ہوں کہ ایکسپیرئنس بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ کمپٹیشن بہت زیادہ ہے. جب تک آپ کے پاس ایکسپیرینس اور نالج نہیں ہے، مکمل کمانڈ نہیں ہے، آپ کامیاب نہیں ہوگے. تو اس لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اپنے نالج کو، اپنی پریکٹس کو ابھی سے سٹارٹ کرو تاکہ آپ ود ان دا ٹائم 2 of 3 month آپ ارننگ پروسیس میں آ سکیں. اچھا جی، نیکسٹ ون ہے ایڈمن سپورٹ اور اسسٹنٹس. ایڈمن سپورٹ اور اسسٹنٹ. ایڈمن آپ کو پتہ ہے کہ ہر کمپنی، ہر ادارہ، ہر انسٹیٹیوٹ کے اندر ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے ایڈمنسٹریشن کا. اچھا اب ایڈمنسٹریشن کیا کام کرتا ہے کہ جو بھی چیزیں اس کمپنی میں آ رہی ہیں، جا رہی ہیں، اس کے اندر جو اس کا سارا ایڈمنسٹریشن سے ریلیٹڈ ورک ہے اس کو وہ ڈپارٹمنٹ سنبھالتا ہے. تو آپ کسی بھی پروجیکٹ کے اندر، کسی بھی کمپنی کے اندر، کسی بھی جو ہے انسٹیٹیوٹ کے اندر ایز اے اسسٹنٹ ایڈمنسٹریٹر کام کر سکتے ہیں اور اپنی اسسٹنٹ دے سکتے ہیں کہ سر، کیونکہ بیسیکلی ایڈمنسٹریشن میں اندر جب نیا پروجیکٹ ہوتا ہے تو اس کے اندر مختلف سی ڈائمنشنز ہم کہہ لیتے ہیں ڈائمنشنز ہوتی ہیں جن پہ بہت سی مشورے، بہت سے اوپینین چاہیے ہوتے ہیں. تو آپ اپنے اسسٹنٹس دے سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس یہ نالج ہے کہ آپ گائیڈ اچھا کر سکتے ہیں تو آپ ایڈمن سپورٹ اور اسسٹنٹس کے اندر اپنی فریلانسنگ کو سٹارٹ کر سکتے ہیں. Skills you need for admin support jobs: you need to keep track of various things through calendar like appointment, meetings, etc. Must have some kind of previous experience before you start this work. یعنی کہ آپ نے اس کے اندر اسسٹ کرنا. اگر آپ کا جو مینیجر ہے، جو ایڈمن آفیسر ہے، وہ کہیں پہ نہیں پہنچ سکتا تو اس کی جگہ آپ نے جانا ہے. کہیں پہ کوئی میٹنگ ارینج کرنی ہے تو آپ نے یہ اسسٹنس دینی ہے تاکہ وہ کوئی اور کام کر سکے اور اس کے اگینسٹ آپ نے ارننگ کر لینی ہے اور اسی کو فریلانسنگ کہتے ہیں. نیکسٹ ون از 3D ماڈلنگ اینڈ CAD. ہم نے سٹارٹ میں جو ویب سائٹ ڈیولپمنٹ اور ڈیزائننگ پڑھا اسی طرح 3D ماڈلنگ اینڈ CAD بھی ایک ڈیفیکلٹ پروجیکٹ ہے، ڈیفیکلٹ سروسز ہیں. اس میں بھی ہمیں تھوڑی سی پروفیشنل نالج کے اوپر زیادہ کمانڈ ہونی چاہیے کیونکہ کمپٹیشن آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ ہے. جاب ڈسکرپشن: 3D modeling and CAD is an advanced subject. However, the demand is great if you want to work as a 3D modeling and CAD designer.
تھوڑا سا آپ کو میں یہاں پہ اوور ویو دے دیتا ہوں کہ کیٹ ڈیزائنر کیا ہوتا ہے. اچھا جی. تھری ڈی ماڈلنگ اینڈ کیڈ موسٹلی جو یوز ہوتا ہے وہ مینوفیکچرنگ اور انڈسٹریل سائز پہ، یا جو کنسٹرکشنز کمپنیز ہیں ان کی ڈیزائننگ کے اندر، ان کی ڈیزائننگ کے پروڈکٹس کی ڈیزائننگ کے اندر یوز ہوتا ہے. تو اٹ از ویری گریٹ ورک اف یو وانٹ ٹو ڈو، اینڈ اٹ از ہائیلی پیڈ. لیکن اس کے لیے اسکل کیا چاہیے؟ ہیئر یو نیڈ اے فارمل ڈگری. آلدو in a freelancing job, no one asks for a degree, but for being able to do the job, you need to have basic education as well as experience. یعنی کہ ایکسپیرینس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے. تو آپ ابھی سے، میرا بھائی میری بہن، ابھی سے اس کی پریکٹس سٹارٹ کریں. جو بھی آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیز میں انٹرسٹڈ ہوں تو اس کو ابھی سے سرچ آؤٹ کرنا سٹارٹ کریں. یہ میرا وعدہ ہے کہ آپ جو بھی میں ابھی ٹاپک آپ کو بتا رہا ہوں، جو پروڈکٹ، جو سروسز میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کا ہر ایک پلیٹ فارم میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ پلیٹ فارم ہے جہاں پہ آپ اپنے سروسز دے کے ارننگ کر سکتے ہیں. اچھا، اس کے بعد سر ہم بات کریں تو آ جاتا ہے گیم ڈیولپمنٹ. گیم ڈیولپمنٹ is also quite similar to app development. However, here you will code about games that are played online or offline. سمپل چیز ہے سر جی. جس طرح ویب سائٹ آپ نے بلڈ کی، اس کو مینٹین کیا، اس کے کنٹینٹ کو مینٹین کیا، اس کے لے آؤٹ ویو کو مینٹین کیا، اسی طرح ہم نے ایپ بلڈ کی، ایپ کے لے آؤٹ کو، ویو کو، اس کی بیسکس، اس کی جو کوڈنگ ہوتی ہے اس کو سمجھا، اس کو بلڈ کیا. سیم اسی طرح ہم کسی ایپ کے بعد گیم کو دیکھتے ہیں تو ہم نے اس گیم کو ڈیولپ کرنا ہے، بلڈ کرنا ہے، اور اس نے کس طرح رن کرنا ہے. آف لائن چلے گی، آن لائن چلے گی. آن لائن آپ کو پتا ہے کہ انٹرنیٹ کے کنیکشن کے ساتھ چلتی ہے، آف لائن آپ کو پتا ہے کہ بغیر انٹرنیٹ کے کنیکشن کے ساتھ چلتی ہے. تو اس کے لیے بھی آپ کو گیم ڈیولپمنٹ کا جو ہے ایکسپیرینس اور نالج ہونا چاہیے. اور یہ جو نالج اور ایکسپیرینس ہے یہ صرف اور صرف آپ خود گین کر سکتے ہیں. یہ میں کسی بھی طرح نہیں دے سکتا آپ کو. چاہے میں 2 دن کی یہاں پہ ویڈیو اپلوڈ کر دوں، A to Z اپلوڈ کر دوں، جب تک آپ خود سے سرچ آؤٹ نہیں کریں گے تب تک آپ کو ایکسپیرینس اور انفارمیشن نہیں ملے گی. دا نیکسٹ ون از ٹرانسلیشن وچ از کوائٹ سمپل. آپ نے کسی بھی لینگویج کو، کسی بھی ایسے کو، کسی بھی پیراگراف کو اس کی ٹرانسلیشن کر دینی ہے. اگر ہم اس کی جاب ڈسکرپشن پڑھتے ہیں تو ٹرانسلیشن جابس آر آلسو ان گریٹ ڈیمانڈ. If you are a freelancer, you need to translate something from one language to another. There is legal translation and medical translation also. Medical translation also. Medical میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی آپ کوئی ڈاکٹر سے کنسلٹ کرتے ہیں تو وہ جو پرچی وغیرہ بنا کے دیتا ہے وہ اتنی آسانی سے ہمیں سمجھ نہیں آتا. وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو میڈیکل سے ریلیٹڈ ہوتا ہے صرف اسی کو ہی سمجھ آتی ہے کہ یہ کیا لکھا ہوا ہے، کیا نہیں لکھا ہوا. تو یہی بات ہم یہاں پہ کر رہے ہیں کہ ایسی لینگویج جو نارمل انڈرسٹینڈ نہ کی جا سکے اس کے اوپر آپ اپنی ایکسپرٹیز کو لاتے ہوئے اس کی ٹرانسلیشن کر کے، لائک ایک بندہ ہے جسے صرف اردو آتی ہے، انگلش نہیں آتی، اور آپ کو انگلش آتی ہے تو آپ اس کو انگلش کی ٹرانسلیشن کر کے دے سکتے ہیں اور اس کے اگینسٹ ایک اچھی ارننگ چارج کر سکتے ہیں، ایک اچھی فیس چارج کر سکتے ہیں، جسے ہم فری لانسنگ کرتے ہیں. اس میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو آپ نہیں کر سکتے ہو. ساری چیزیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ آپ کی ڈیلی روٹین ہے، اور ہر ایک، اگر آپ کے پاس یہ 13 میں سے
دو نہیں ہے، تین نہیں ہے، چار نہیں ہے، تو ایک تو مسٹ ہے جو آپ اپنی ڈیلی روٹین میں کر رہے ہیں اور کر سکتے ہیں. اچھا جی، the next one is web research. Web research or internet research is quite an easy job for freelancers. Here you will be given different types of tasks like surveys, filling form, taking poll, etc. سمپل ہے سر جی، گوگل پہ آپ نے ریسرچ کر کے کسی کو دے دینی ہے اور اس کے اگینسٹ آپ نے چارج کر لینا ہے. کوئی بھی وہ مختلف قسم کے ٹاپک آپ کو دے دے گا کہ بھائی مجھے اس قسم کے ٹاپک پہ جو ہے ریسرچ چاہیے، آپ نے اس کو ریسرچ کر کے ڈیٹا دے دینا ہے. سروس کرے گا کلائنٹ تو آپ نے سروے میں لوگوں کی رائے اوپینین لینا ہے اور وہ آپ نے اس کو دے دینا ہے. اس میں کوئی بھی اتنی ٹیکنیکل بات نہیں ہے جو آپ کو سمجھنا ہے، اور ہر بندہ ہی آج کل انٹرنیٹ یوز کر رہا ہے، تو اٹ از ویری کوائٹ سمپل جاب اینڈ یو کین ڈو اٹ اینڈ ارن ایز مچ ایز یو کین. اسکلز یو نیڈ ٹو ہیو نالج اباؤٹ سرفنگ انٹرنیٹ اینڈ ویریس ویب سائٹ. وہی بات، آپ کو انٹرنیٹ چلانا آتا ہو اور ڈفرینٹ ویب سائٹس کو سرچ آؤٹ کرنا آتا ہو. اٹ از ناٹ ویری ٹیکنیکل اینڈ ڈیفیکلٹ ٹاسک. The next one is legal services. Job description: legal services are for law graduates or students of law. Clients seek various services like corporate cases, criminal property, فیملی، پیرا لیگل etc. یعنی کہ اب ہر بندے کو تو لیگل سروسز کا نہیں پتہ، نہ لیگل اس کو نالج ہے اس چیزوں کا. مطلب ایک اگر میں نے کورٹ کچہری میں کوئی کام ہے، مجھے کسی عدالت میں کوئی کام ہے، مجھے وہاں پہ کوئی اس طرح کا میٹر ہو گیا کہ مجھے عدالت جانا پڑ گیا، تو جو کنسلٹنسی ہوگی وہ آپ دے سکتے ہیں. اگر آپ نے لا کے اندر گریجویٹ کیا ہے یا آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ اس کو کنسلٹنسی دے سکتے ہیں کہ بھائی ایسے نہیں ایسے چلو، ایسے نہیں ایسے چلو، اور آپ کے اس کے اگینسٹ ایک اچھی فیس چارج کر سکتے ہیں. The next one is article and blog writing. آرٹیکل اینڈ بلاگ رائٹنگ ہم سٹارٹ میں بھی تھوڑا سا ڈسکس کر چکے ہیں کہ آپ نے کسی کو آرٹیکل وغیرہ لکھ کے دینا ہے، اسی کو ہم آرٹیکل کہتے ہیں. وہ اس کے ویب سائٹ کے لیے ہو یا وہ کسی میگزین کے لیے ہو، نیوز پیپر کے لیے ہو سکتا ہے. آپ نے سمپل اس کے جو آپ کو کلائنٹ ٹاپک اسائن کرے اس کے اکارڈنگلی آپ نے اس کو لکھ کے دے دینا ہے. اٹ از ڈیپینڈز آن دا کلائنٹ ڈیمانڈ اینڈ اٹ از ڈیپینڈ آن یور quality work, how much you charge and how much you earn. Skill you need to have decent writing skills. In fact, this is easier than copywriting because you can be casual. Simple ہے سر جی، آپ نے بس اپنے دماغ کو لڑا کے ایک اچھا سا آرٹیکل لکھ دینا ہے، ایک اچھا سا مضمون لکھ دینا ہے جو وہ اپنے ویب سائٹ پہ چھاپ دے گا یا نیوز پیپر پہ چھاپ دے گا، اور آپ اس کے اگینسٹ ایک ارننگ جو ہے وہ ریسیو کریں گے. اٹ از ناٹ اے بگ ٹاسک، آپ آسانی سے کر سکتے ہیں. The next one is photography, which is quite simple and it is highly paid. سر جی فوٹوگرافی تو ہر بندہ ہی کر جاتا ہے نا، ہر بندہ ہی کر جاتا ہے. اچھا جی، فوٹوگرافی ہر بندہ جو ہے اس کے موبائل کے اندر کیمرہ ہے اور کیمرے سے وہ فوٹو کھینچ رہا ہے، بنا رہا ہے، پوسٹ کر رہا ہے فیس بک پہ، انسٹا پہ، یوٹیوب پہ. لیکن اگر ہم اس کو پروفیشنل وے میں لے کر آئیں تو ہم اس سے ایک اچھی ارن کر سکتے ہیں. تو کیوں نہیں ہم جو فوٹوگرافی ویسے کر رہے ہیں تو اس کو ایک پروفیشنل وے میں لے آئیں اور اس کو ایک پلیٹ فارم یوز کرتے ہوئے ہم اس کو سیل آؤٹ کریں، لوگوں کو اپنا پورٹ فولیو دکھائیں، ہم اس کو اپنی ایسی فوٹوگرافی دکھائیں کہ ہمیں کلائنٹ یہ کہے کہ بھائی میرے لیے فوٹوگرافی کرو، میری فوٹوگرافی کرو. اور یہی چیز آپ اپنے کیمرے سے، اپنے ایک اچھے کیمرے سے کر کے ایک اچھی ہینڈسم اماؤنٹ ارن کر سکتے ہیں. The next one is customer service. The job description: customer service jobs for freelancers are there but not quite popular as others. There is other different customer services like giving technical support to the client. سر کسٹمر سروسز میں آپ نے سنا ہوگا یا دیکھا بھی، بلکہ اکثر آپ کا
کسی بھی نیٹ ورک پہ کال کریں تو آپ جس نمائندے سے بات کرتے ہیں وہ کسٹمر سروسز کہلاتا ہے. آپ نے فریلانس میں بھی یہ چیز آسانی سے کر سکتے ہیں. آپ کو کلائنٹ اپنا کوئی پروجیکٹ کے اندر انوالو کر سکتا ہے. آپ اس کے پروجیکٹ پہ ایز اے کسٹمر سروس یعنی کہ لوگ اگر رابطہ کرتے ہیں کانٹیکٹ کرتے ہیں تو آپ اس پروڈکٹ کے حوالے سے ان لوگوں کو گائیڈ کر دیں گے یا گائیڈ کے علاوہ اس کو اس چیز کے متعلق جو اسے انفارمیشن چاہیے وہ پرووائڈ کر دیں گے. تو اٹ از کالڈ دا کسٹمر سروسز جس کا آپ کو اچھے سے ایکسپیرینس ہے کیونکہ آپ نے ہر بندے نے یہ ایکسپیرینس کیا ہوگا آلدو سم ایکٹیویٹ کرنے کے لیے بینک کارڈ ایکٹیویٹ کرنے کے لیے اینڈ سو مینی ادرس. Skill you need to have great communication skill and knowledge about the particular field you are asked to give service in. یعنی کہ آپ کو اچھا بولنا آنا چاہیے. میری طرح نہیں ہونا چاہیے کیونکہ میں کسٹمر سروس میں نہیں ہوں بھائی, تو مجھے اتنی کوئی کمیونیکیشن اسکل نہیں ہے میرے پاس. لیکن کسٹمر سروس میں ہونے کے لیے آپ کے پاس کمیونیکیشن اسکل ہونا چاہیے, یعنی کہ آپ کو بولنے کی ایکسپرٹی ہونی چاہیے, ایکسپرٹیز ہونی چاہیے کہ کس بندے سے کس طرح بات کرنی ہے, کس طرح بیہیو کرنا ہے. ویری کوئکلی جی, نیکسٹ ون از سوشل میڈیا کوآرڈینیٹر اینڈ کمیونٹی مینیجر. Social media coordinator or community manager jobs are not for everyone because you need to have experience. You need to know about platforms like LinkedIn, گوگل پلس etc. سوشل میڈیا کی اگر بالکل سمپل سی بات کریں تو سر جی فیس بک کا جو پیج ہوتا ہے اس کے اندر موڈریٹر, اس کے اندر کوآرڈینیٹر, اس کے بعد آپ کوئی ویب سائٹ ہے اس کے اندر آپ, اس کے بعد کوئی چینل ہے تو اس کے اندر اس طرح کی چیزیں جو سوشل میڈیا سے ریلیٹ کرتی ہیں اس کے کنٹینٹ کو مینیج کرنا اور کوآرڈینیٹ کرنا, یعنی کہ اپنے جو اس کے پیج کے فالوورز ہیں, چینل کے سبسکرائبرز ہیں, ان کو انگیج کرتے رہنے کی جو ذمہ داری ہوتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں جو کوآرڈینیٹر اینڈ کمیونٹی مینیجر. جو بندہ پرفارم کرتا ہے اور جو بندہ کلائنٹ سے یہ پروجیکٹ لیتا ہے اس کے اگینسٹ وہ اس سے اپنی فیس, اپنے چارجز ریسیو کرتا ہے. اور اسی کو ہم فریلانسنگ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنی جو سروس دینی ہے اس کے اگینسٹ آپ نے ارننگ ریسیو کر لینی ہے. The next one is logo design and illustration. سمپل چیز ہے جی, کوئی بھی چینل دیکھیں, کوئی بھی فیس بک دیکھیں, کوئی بھی انسٹا, کوئی بھی آپ میڈیا کا چینل دیکھیں, ٹی وی پہ دیکھیں, تو ہر ایک چینل کی اپنے پہچان کے لیے, ہر کمپنی کی اپنے پہچان کے لیے, ہر پروڈکٹ کی اپنی پہچان کے لیے ایک لوگو ہوتا ہے, اور اس کو ڈیزائن کر کے دینا یعنی کہ اس کو بنا کے دینا, اس کے اگینسٹ آپ نے اپنی جو ہے ارننگ ریسیو کرنی ہے. اسکل اس میں کیا چاہیے جی, یو مسٹ ہیو ایکسپیرینس ان کریٹو ڈیزائن, ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. اور کریٹو ڈیزائن کے بعد جو گرافک ڈیزائن ہے یہ بیسیکلی اس میں آتا ہے, اور ہم جب گرافک ڈیزائننگ کے اندر کمپلیٹ ویڈیو بنائیں گے تو اس کے اندر میں اس چیز کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ کون کون سے ٹول یوز کیے جاتے ہیں, کون کون سے پلیٹ فارم یوز کیے جاتے ہیں ٹول بنانے کے لیے اور پلیٹ فارم سیل کرنے کے لیے. ویری کوئکلی جی, نیکسٹ ون از آڈیو اینڈ ویڈیو پروڈکشن. سمپل ہے جی, آڈیو اینڈ ویڈیو پروڈکشن کمز انڈر کریٹو ڈیزائن. بالکل ایسے ہی ہے. ویڈیو پروڈکشن یعنی کہ آپ نے کسی کے لیے ویڈیو پروڈیوس کرنی ہے, کسی کا ویڈیو جو ہے ایڈٹ کرنا ہے, اس کو صحیح طرح گرافکس کے ساتھ, اس کی کوالٹی کے ساتھ اس کو پروڈیوس کر کے دینا ہے. اٹ از ویری کوائٹ سمپل ٹاسک. اف یو ہیو نالج اباؤٹ ویڈیو پروڈکشن you can earn a very handsome amount because ہر بندے کے پاس ویڈیو ایڈیٹنگ کرنے کا یا پکچر ایڈیٹنگ کرنے کا کوئی نالج نہیں ہے, کسی کو سافٹ ویئر نہیں چلانے آتے اتنے, تو اگر آپ ایک کوئی ویڈیو ایڈیٹنگ کا سافٹ ویئر رن کرنا جانتے ہیں تو آپ بہت اچھی کمائی کر سکتے ہیں اس کے ساتھ. ڈیٹا انٹری جاب, سر جی بہت زیادہ سرچ کی جاتی ہے ڈیٹا انٹری جابس, لیکن کیا ہے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ڈیٹا انٹری میں ہوتا کیا ہے. ہم نے بس یہی کنسیپٹ بنایا ہوا ہے کہ ادھر سے اٹھا کے ادھر رکھ دینا, ادھر سے اٹھا کے ادھر رکھ دینا, ڈیٹا انٹری جابس یہی ہیں اور اس کے اگینسٹ ہمیں پے ہو جائے گا. لیکن یہ بات ایسے نہیں ہے.
data entry jobs are nothing new and you might know about them. You have to see images and write it down into a Word file. You have to finish certain pages in a day. Skills you need to have typing speed for at least 30 to 40 minutes words per minute and patient also. इसमें डिटेल इंशाल्लाह वीडियो बनाऊंगा, आपको बताऊंगा कि क्या क्या इसमें हम सर्विसेज परफॉर्म कर सकते हैं. हम इवन एक इमेज से कॉपी करके उसको जिसके ऊपर जो लिखा हुआ है उसको ग्रैब करके एक सिंपल वर्ड की फाइल में दे सकते हैं और विद इन 2 to 3 मिनट हम एक अच्छी खासी अमाउंट अर्न कर सकते हैं. तो आपको मैं बार बार कह रहा हूं कि आप चैनल से जुड़े रहें और सर्च आउट करें जो भी आपको लगता है कि ये मेरे मिजाज के मुताबिक है, मेरे इंटरेस्ट से रिलेटेड है, आप उसको सर्च आउट करें. सर्च आउट करेंगे, नॉलेज आएगा तो उसके ऊपर प्रैक्टिस स्टार्ट होगी तो कमांड बनेगी और जैसे जैसे कमांड बनती जाएगी डेली आपकी अर्निंग increase होती जाएगी इंशाल्लाह. The next one is human resource management. You can also perform as HR manager through offline or online. यानी कि आप किसी बंदे का प्रोजेक्ट है और वो आपको कहता है कि भाई मुझे इतने बंदे जो हैं हायर करके दो, इतने बंदे चाहिए. तो अगर आपके पास पर्सनल रिलेशन है, जो हमने ऑलरेडी पहले डिस्कशन किया लेकिन वो एक और सेंस में था, ये एक और सेंस में है कि अगर आप बहुत से लोगों को जानते हैं, बहुत से HR डिपार्टमेंट्स के साथ आपका कनेक्शन रहा है या ऐसे लोगों को आप जानते हैं जो HR की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, तो आप थर्ड मैन के तौर पे भी काम कर सकते हैं. आप डायरेक्ट भी बंदे हायर करके दे सकते हैं और एक अच्छी इनकम अर्न कर सकते हैं. The next one is architecture services. It is job description. Finally, you can get a job as a freelancer for various architecture services. The most popular one is interior designing. आपको पता होगा सर जी कि इंटीरियर डिजाइनिंग जो होती है वो क्या होती है. किसी भी चीज की जो है कह लें कि कोई भी बिल्डिंग है उसके अंदर जो उसका मटेरियल यूज हो रहा है, सोफा है, उसकी वॉल है, उसकी जो छत है, उसका सारा फ्रेम जो है एक बिल्डिंग का, एक कमरे का, उसको डिजाइन करके देना, दैट इज कॉल्ड द इंटीरियर डिजाइनिंग. एंड यू कैन earn a handsome amount by giving this job and by these services. Skill you need, you must have training and some educational background in designing before you find clients. जाहिर बात है सर जी, जब तक आपके पास नहीं है नॉलेज किसी चीज का आप कामयाब नहीं हो सकते. तो ईच एंड एवरीथिंग, जो चीज भी आप कर रहे हैं उसके लिए आपको नॉलेज चाहिए और वो जब तक आपके पास नॉलेज नहीं है तब तक आप कामयाब नहीं हो सकते. जी ये थी जनाब तो जनाब ये थी एक शॉर्ट ओवरव्यू के साथ वीडियो जिसमें मैंने आपको थोड़ा सा जॉब्स के बारे में बताया. तो दोस्तों मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में एक मुकम्मल चैप्टर के साथ जिसमें आपको एक डोमेन की तकरीबन सारी डिटेल, उसके प्लेटफॉर्म, उसके स्किल, उसकी डिस्क्रिप्शन सारे इंशाल्लाह ताला उसमें गाइड करूंगा. मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.